अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ न्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। इशू तो बहुत से हैं। तोशा खाना के हवाले से है, सुप्रीम कोर्ट में जो हियरिंग है, इमरान खान साहब ने 190 मिलियन पाउंड के हवाले से जो बात एक ट्वीट किया है, और वो मैं तो कुछ हक़ाइक़ का मुझे पता था, उस पर गुफ्तगू करनी है। और अभी सबसे पहले बात कर लेते हैं जमील फ़ारूकी साहब के बारे में। दोस्तों की तरह से है, भाइयों की तरह से है। ऑस्ट्रेलियन यूनिवर्सिटी में एक स्टूडेंट जब डिग्री लेने गया तो इमरान खान की तस्वीर साथ ही वो ट्वीट किया है और सच ऑफ एयर कर दिया गया, पैमरा और वज़ीर आज़म। मैंने ये ट्वीट किया तो कई उनके एतराज़ आए, तो उन्होंने बताया कि नहीं जी ये चैनल ने, मैं वैसे बोल न्यूज़ पे ये मैं उम्मीद नहीं रखता। वैसे बोल न्यूज़ पे तो मेरे अक्सर प्रोग्राम आया करते थे, बाकी में तो चले पाबंदी मेरे लगी हुई थी कि मैं मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पे ज़रा सामने फेस करना बड़ा मुश्किल है ना उनको। मैंने तो कई चैलेंजेस किए हुए हैं, बहुत चैलेंज किए हुए हैं मैंने, लेकिन ये सारा कुछ रिकॉर्ड के ऊपर अवेलेबल है। उम्मीद रखता हूँ कि जो है ना बोल न्यूज़ जमील फ़ारूकी को चैनल पे प्रोग्राम करने की इजाज़त दे देगी। मैंने बहरहाल अपने तौर पर कन्फर्म कर लिया है, ना पैमरा मान रहा है ना कोई और कह रहा है कि हमने कोई पाबंदी लगाई नहीं है, ये ज़हन में रख लें आप। तो ये चीज़ें सिर्फ आपके सामने रखने का मकसद सिर्फ यही है। इतना ट्वीट मैंने कर दी है, सफ़ीना ने इस पर ट्वीट का जवाब दिया, फिर मैंने फिर वो जवाब को कोशिश करूँगा बैकग्राउंड पे वो ट्वीट सारे चल जाएं ताकि आप तक हक़ाइक़ जो है ना वो सामने आ जाएं। अच्छा, और सबसे जो पहले जो ज़रूरी बात है ना वो कुछ कन्फ्यूजन कर रहे हैं कि तोशा खाना का जो है ना जी वो इस्तदाब मुस्तरद कर दिया है। वकील की लैंग्वेज में सोचिएगा, मामला जो है ना जो कि इलेक्शन कमीशन और इमरान खान के वकला के दरमियान ये बात तय हो गई है कि अपील तक जो फ़ैसला जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट जब तक मामला को नहीं देखती तब तक जो है ना उस पर फ़ैसला नहीं किया जाएगा। दिलावर हमारे सब ज़रूर से ज़्यादा तेज़ चल रहे हैं, उनको पहिए लगे हुए हैं, पता नहीं किस बात के पहिए लगे हुए हैं, तो ये होना है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मामला तो मामला ट्रायल कोर्ट को भेजा था ये, और हमने जज पर एतराज़ उठाया, आकर किसी और जज के सामने मुकर्रर करने की दरख्वास्त भी की थी। ट्रायल कोर्ट केस में मुंतकली का फ़ैसला कर चुकी है, ये डीजी रॉ कमीशन कहते हैं। हम मुकम्मल इंसाफ की फराहमी के लिए सुप्रीम कोर्ट आए हैं। मातहत अदलिया से मुतल्लिक़ा एडवाइजरी इख्तियार हसमात हाई कोर्ट के पास है। जस्टिस जायजा अफरीदी साहब, हम तो सिर्फ हाई कोर्ट से दरख्वास्त कर सकते हैं। जस्टिस जायजा अफरीदी साहब ने कहा तोशा खाना का ट्रायल तो हतमी मराहल में दाखिल हो चुका है। जस्टिस मुसर्रत अरमाली, मेरे ख्याल में मैं उस वक्त इस मामले में दाखिल से ग्रेज करना चाहिए। जस्टिस जायजा अफरीदी साहब कहते हैं हमने ट्रायल कोर्ट के इख्तियार समात को भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर रखा है, और यहाँ जो अदालत ने हुक्मनामा जो जारी किया है, वकील दरख्वास्तगुज़ार ने अदालत को बताया कि हमारे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 2 दरख्वास्तें ज़ेर इल्तिमाम, और डीजी राव और वकील दरख्वास्तगुज़ार दोनों ने यह इत्तफाक़ किया है कि पहले दोनों दरख्वास्तों को सुनकर फ़ैसला कर ले। दरख्वास्तगुज़ार की जानिब से तोशा खाना ट्रायल कोर्ट के जज पर भी एतराज़ की दरख्वास्त हाई कोर्ट में ज़ेर इल्तिवा है। हाई कोर्ट का मुकदमा ट्रायल कोर्ट में मुंतकिल करने के फ़ैसले को भी चैलेंज कर रहा है। दोनों दरख्वास्तों को सुनकर फ़ैसला करें। अब ये सवाल बड़ा सीधा सा, यहाँ जो सवाल अब उठ गया ना वो जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब पे है। पता नहीं अल्लाह ताला ने अगर इज़्ज़त दी है तो उसको बरकरार रखना चाहिए। अगर आपकी ज़ात पर एतराज़, जैसे सैयद मंसूर अली शाह ने क्या केस था वो मिलिट्री ट्रायल का, अगर आप देखें आप जैसे क्या वो रिश्तेदारी, अच्छा वो कोई ज़ाती नहीं था, लेकिन जैसे सैयद मंसूर अली शाह ने वो प्रिंसिपल रख दिए सामने, ये तो हम जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब को देखना चाहिए। और जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब की ज़ात के हवाले से आपको पता बहुत से एतराज़ात हैं। तोशा खाना के बारे में मैं बता चुका हूँ, ये इख्तियार समात है नहीं। एक तो टाइम लिमिटेशन का मामला है, दूसरा ये मियाँ वाली से रिलेटेड मामला है। तो ये वो इस्लामाबाद ट्रायल कोर्ट कैसे इस सारे मामले को देख सकती है, क्योंकि रिलेट जो जेस है ना जो वो तो मियाँ वाली का केस है, मैं ना जो मामला सीट है। तो यहाँ जो हियरिंग सुप्रीम कोर्ट के सामने भी और जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब के पास भी, हम जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब के पास कई मामला था। प्रॉविडेंट फंडिंग से मैंने आपको इब्तिदा की थी, और जब ये इलेक्शन कमीशन ने इख्तियार से तजावुज़ करते हुए फ़ैसला कर दिया था, वो मैंने आप सेक्शन 137 का आपको बताया था। मैं फिर बाद में दोहरा देता हूँ कि सालाना गोशवारे जमा कराने होते हैं। सालाना गोशवारे जून तक के हैं, वो दिसंबर तक जमा कराने होते हैं, और दिसंबर अगले 120 दिनों के अंदर अगर कोई उसमें मटीरियल इरेगुलरिटी है तो वो एक्शन ले सकता है। अच्छा, उसमें सेक्शन 137, 167 में करप्ट प्रैक्टिस को डिफ़ाइन किया, लेकिन करप्ट प्रैक्टिस में ये नहीं डिफ़ाइन किया हुआ कि सेक्शन 137 के भी उसमें शामिल होगा। 174 में ट्रायल की बातें की, ये सज़ा होती है। तो यहाँ
پہلے اس کو کرپٹ پریکٹس میں لانا ہے، پھر اس کو جرم بنانا ہے. یہ پینلٹی کے طور پر، بھائی یہ فوجداری جرم نہیں ہے، میں بتاتا چلوں آپ کو، میں پھر کلک کر، یہ پینلٹی کی شکل میں ہے. تو یہاں کیا تھا، الیکشن کمیشن تو ٹائم بارڈ ہو چکا تھا، 2018 2019 اور 2020، اپریل 2019 اپریل 2020 اور اپریل 2021 تک یہ کام ختم ہو جانے چاہیے تھے. الیکشن کمیشن نے کچھ نہیں کیا. اب بدنیتی دیکھیں، یہ پوری پلاننگ دیکھ لیں. یہ معاملہ اسپیکر کے پاس لے جاتا ہے، اسپیکر کے پاس اختیار ہی کوئی نہیں ہے ریفرنس دائر کرنے کا. وہ کہاں سے آرٹیکل 63 کے کانٹیکس کو سامنے رکھتے ہوئے کر رہا ہے. وہ معاملہ اسپیکر کیا کرتا ہے، معاملہ الیکشن، اور الیکشن کمیشن اپنے تو انکوائری شروع کر پتہ نہیں کیا. اچھا وہ اس حد تک نہیں ہے، اس حد تک چلا گیا الیکشن کمیشن کے جہاں استغاثات چلانے کی بات کی، وہاں کہہ دیا کہ عمران خان صاحب کو نااہل بھی کہہ دیا. 62 ہے کہ آپ نے غلط بیانی کی ہے. وہ یہ ہے کہاں الیکشن کمیشن؟ نہ کورٹ ہے نہ ٹرائبونل ہے. اس پہ لاہور ہائی کورٹ فیصلہ دے چکا ہے، سنگل جج کا فیصلہ بھی آ گیا. یہ دونوں چیزیں جو ہے نا وہ چیلنج ہوئی اسلام آباد ہائی کورٹ میں. وہاں وکالت میں نے بھی دینا تھا جب ہماری اکٹھی ٹیم طے ہوئی. میں نے یہ فیصلہ کیا کہ نہیں، میں سیکشن 137 کو نا میں لے کے آتا ہوں لاہور ہائی کورٹ میں، چونکہ میاں والی کا میٹر ہے. میں نے ووٹر ممبر کی طرف سے ایک درخواست لاہور ہائی کورٹ میں دائر کی. لاہور ہائی کورٹ میں لارجر بینچ بن گیا. عمران خان صاحب نے پٹیشن یہاں دائر کر دی، اور میں نے وہ پھر معاملہ واپس لے لیا کہ عمران خان صاحب خود آگے ہوئے ہیں اس میں فریق. تو لاہور ہائی کورٹ کا دائرہ اختیار ہے، لارجر بینچ بن چکا ہے، 5 ممبر بینچ، لیکن جسٹس عامر فاروق صاحب کو درخواست دی ہوئی ہے کیس واپس لینے کی نہیں لی. اب اس کے آف شوٹس کتنے دیکھ لیں آپ. یہ والا معاملہ جورسڈکشن کا معاملہ آیا، وہ پھر انہوں نے نیچے بھیج دیا، پھر ان کے بعد درخواستیں آئیں، پھر نوٹس کر کے ایسے ہی رکھ لیا، اور ٹرائل کورٹ دوڑی جا رہا ہے. وہ ٹرائل کورٹ پتہ نہیں پہیے لگا لیے ٹرائل کورٹ نے. اب یہ وہ سارے معاملے ہیں جو، یہ سوال تو سارے اٹھ گئے ہیں نا وہاں. اور اب تو جسٹس عامر فاروق صاحب کو یہ فیصلہ کرنا ہے. اور وہاں دوسری طرف دیکھا جائے وہ 342 کے سٹیٹمنٹ کو اپنا کو 35 کے قریب سوال جاری کر دیے. 342 آخری سٹیج ہوتی ہے جب ٹرائل ختم، جب گواہ ختم ہو جائے نا، تو 342 کا سٹیٹمنٹ آتا ہے. ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا بڑا ریکارڈ پہ جو ہے نا سٹیٹمنٹ میں نے تو پڑھا ہوا ہے نا. تو اب یہ بہت تیزی سے پہیے لگ گئے ہوئے ہیں اس کو. تو اسلام آباد ہائی کورٹ کل، میں امید کرتا ہوں کہ کل کیسوں کی سماعت ہوگی. اس کے بعد آگے پھر 9ویں 10ویں محرم کی چھٹی آ جانی ہے، پھر جمعہ آ جانا ہے، بات چلی جانی ہے، پھر پیر تک 31 جولائی تک بات، پھر وہ معاملہ چلا جانا ہے. ویسے بھی 2 رکنی بینچ تھا، 2 رکنی کے بینچ کے بعد سٹے کا اختیار نہیں ہے. تو لیکن جو باتیں انہوں نے کہہ دی ہیں اس کے بعد تو آٹومیٹکلی رک جانا چاہیے. سارے کا سارا بدنیتی اور میلافیڈیز وضاحت کے طور پر سامنے آ چکی ہے. میں اس کو سٹے سمجھتا ہوں، آج بھی بالکل فیصلہ نہیں کرنا چاہیے، اور الٹیمیٹلی جو ڈیسیجن فیصلہ کرنا ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ. اسلام آباد ہائی کورٹ کو خواجہ جو جسٹس عامر فاروق صاحب کو یہ معاملہ کسی اور جج کے پاس، جتنے بھی ججز ہیں میں کسی ایک کے پاس ٹرانسفر کر دیں، بات ختم ہو جائے گی، کچھ نہیں رہ جائے گا. اب کیا رہ جائے گا؟ نتھنگ. چلتے ہیں، چلیں میں آپ کو آگے لے چلتا ہوں. اور بڑا اہم ہے عمران خان صاحب کا ٹویٹ جو ہے نا وہ بیک گراؤنڈ پہ بھی وہ چل رہا ہوگا، جس میں انہوں نے، یہ بڑا اہم معاملہ ہے، یہ شریف خاندان کی کرپشن ہے. دیکھیں ایک چیز 100 روپے کی ہے، آپ 200 روپے کی خریدیں گے. کیوں خریدی 200 روپے کی؟ مارکیٹ ریٹ 100 روپے ہے، تو اس کا مطلب ہے کک بیک کا پیسہ ہے. اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ وہ والا معاملہ جو ہے نا اپنا، اس میں نیب نے جب انکوائری کی تھی باقاعدہ ان کے منٹس آف میٹنگ میں لکھا ہے کہ 190 ملین جو ہے نا وہ پیسہ سپریم کورٹ کے پاس آنا ہے. 190 ملین، یہ عمران خان صاحب کا ٹویٹ پڑھنے لگا ہوں. NCA کے علی ریاض ملک کے 190 ملین پاؤنڈ کے تصویے کے مطابق اس میں تقریباً 50 ملین پاؤنڈ مالیت کی ایک برطانوی جائیداد، ایک ہائیڈ پارکس پلس لندن W22LH شامل تھی. یہ جائیداد نواز شریف کے بیٹے حسن نواز کی ملکیت ہے، جسے علی ریاض ملک کی جانب سے 2016 میں دگنی قیمت پر خریدا گیا. 2020 میں نیب نے خود NCA اور ملک ریاض کے مابین لین دین کی تحقیق کی اور انکوائری بند کر دی. چنانچہ القادر کا مقدمہ تو محض مجھے نشانہ انتقام بنانے کے لیے کھولا گیا، حالانکہ اس کے سرے سے کوئی بنیاد ہی موجود نہ ہے. نیب کو اگر صحیح معنوں میں جس معاملے کی تحقیق کرنی چاہیے وہ حسن شریف کی جانب سے دگنی قیمت پر علی ریاض ملک کو اس جائیداد کی فروخت ہے، جسے ممکنہ طور پر شریف خاندان کے حوالے سے کک بیک کے اشارے ملتے ہیں، کیونکہ جائیداد اس وقت بیچی گئی تھی جب پاناما پیپرز کی شکل میں اہم انکشافات دنیا کے سامنے آئے تھے اور نواز شریف وزارتی عظمیٰ پر برجمہ تھے. یہ عمران خان صاحب کا ٹویٹ بڑا اہم ہے، اس پہ ایکشن. اب نیب جاگے نا، نیب جاگتی کیوں نہیں ہے؟ انکوائری کرے اور سارے معاملات آپ کے سامنے لے کر آئے، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کیا کچھ ہو رہا ہے. چلیں اب آخری ایشو کی طرف چلتے ہیں. وہ پرویز الہی کا معاملہ ہے، پیش نہیں کیا انہوں نے آج، اور جیل راولپنڈی جیل حکام کی رپورٹ لے کر پیش آ گئے. جیل روز کے بندی میں حکومت کی اجازت کے بغیر کسی کو عدالت میں پیش نہیں کیا جا سکتا. ہوم ڈپارٹمنٹ کو مراسلہ نکلا تھا، اس کا جواب نہیں آیا. عدالت میں اپنی رپورٹ پیش کریں گے. جیل حکام
FIA اسپیشل سینٹرل جج نے نامکمل چلانا بھی میں پرویز علی کو طلب کر رکھا ہے۔ اسپیشل جج اسپیشل کورٹ سینٹر کچھ دیر میں منی لانڈرنگ کیس پر سماعت کرے گا۔ اب یہاں الٹیمیٹلی کیا کیا کورٹ نے، وہ بڑا زبردست سوال ہے، وہ بڑا معاملہ ہے، اور وہ آپ پولیس نے پرویز علی کو عدالت کے روبرو پیش نہ کیا۔ عدالت نے IG پنجاب، IG جیل خانہ جات اور ہوم سیکرٹری کو تنخواہ بند کرنے کا حکم دے دیا، اور بغیر اجازت راولپنڈی منتقل کرنے پر 3 افسران کو 50,000 روپے جرمانہ کر دیا۔ تینوں افسران کو شوکاز نوٹس بھی جاری کر دیا۔ 5 اگست تک سماعت ملتوی کر دیے۔ مونس علی کے بینک اکاؤنٹس میں دیگر دستاویز کے متعلقہ کام کو مراسل لکھ دیا۔ FIA نے کہا عدالت مہلت فراہم کرے۔ FIA کی ابتدا ہے نامکمل جو چلان ہے، جو ہوم سیکرٹری IG جیل خانہ کو 50,000 روپیہ جرمانہ یہ عدالت کی طرف سے آ چکا ہے۔ یہ وہ بڑا اہم معاملہ تھا، یعنی جہاں جو کچھ ہو رہا ہے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور آخر میں اعجاز چودھری صاحب کو جو B کلاس سہولیات دینے پر اپیل کی سماعت ہوئی۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہوم کو فیصلے کی کاپی لفظ کرنے کی ہدایت کر دی۔ 2 رکنی بینچ نے درخواست پر 1 اگست تک سماعت جو ہے ملتوی کر دی ہے۔ ایک درخواست واپس لینے کی بنا پر دوسری درخواست کیسبلیس سماعت ہے، جیسے شجاعت حسن کہتے ہیں۔ پہلی درخواست ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہوم پنجاب سے رجوع کرنے کے لیے واپس لی گئی تھی۔ عدالت کا سوال کا جواب نہ دینے پر وکیل پر ناراضگی کا اظہار اب لینے آئے ہیں یا نوکری لینے، جیسے شجاعت علی خان۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہوم نے کلاس دینے کی درخواست مسترد کر دی۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہوم کے فیصلے کو چیلنج کیا ہے، اور 2 رکنی بینچ ہے۔ یہ سیاسی بنیاد پر جھوٹے مقدمے بنائے، لیکن عدالتیں جو ہیں اب آپ کے سامنے ہیں، بہت سلو چل رہی ہیں۔ میں خود کہہ رہا ہوں آپ کو، اور عدالتوں کو انصاف دینا چاہیے، کوئی احسان نہیں کرنا۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔